दूसरी जंग अजीम में चीन की फतह पर तारीखी फौजी परेड, 4 एटमी ताकतों के ताकतवर सरबराहान की एक साथ एंट्री, शी जिनपिंग, पुतिन, शहबाज शरीफ और किम जोंग उन की शिरकत। चारों रहनुमा एक साथ परेड वेन्यू में दाखिल हुए। पूरी तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को खुसूसी पजीराई मिली। आलमी मीडिया की भरपूर कवरेज। मोदी तकरीब से आउट, भारत को बुलावा ही नहीं मिला। बीजिंग में चीनी अफवाज ने ताकत का भरपूर मुजाहरा किया। हाइपरसोनिक मिसाइल, ड्रोन्स, एटमी हथियार और लड़ाका तैयारों की नुमाइश। चीनी सदर ने फौजी दस्तों का मुआयना किया। चीन का कौमी तराना फौजी धुनों पर फजाओं में बजता रहा। चीन के जदीद नए हथियारों की नुमाइश से मगरिब परेशान। बीजिंग ने जदीद बैनुल बरे आज़मी स्ट्रैटेजिक जौहरी मिसाइल को पहली मरतबा अवाम के सामने पेश कर दिया। ये नया मिसाइल अपनी गैर मामूली रेंज के बायस पूरी दुनिया में किसी भी मकाम को निशाना बना सकता है। इसमें जौहरी या रिवायती वॉरहेड्स नस्ब किए जा सकते हैं। चीनी सदर शी जिनपिंग का अपने खिताब में अमेरिका को वाज़ेह पैगाम, कहा चीन रुकने वाला नहीं और ना ही हम बदमाशों से खौफजदा होंगे। इंसानियत को जंग या अमन में से किसी एक को चुनना है। पुराना सैलाब उतरा नहीं कि नए ने आ लिया। जनाब रावी और सतलुज फिर गुस्से में आ गए। भारत से दूसरा बड़ा सैलाबी रेला दरिया चनाब में दाखिल। सतलुज में हरिके और फिरोजपुर में ऊंचे दर्जे का सैलाब। दरिया तवी में जम्मू पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। हेड मनाला में 8 घंटे में 4 लाख क्यूसेक का इजाफा। पानी का बहाव 5,49,000 क्यूसेक तक जा पहुंचा। चनाब पुल ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। सतलुज में गंडा सिंहवाला पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है। सैलाब से 3,300 देहात और 33 लाख अफराद मुतासिर, अमवात 43 हो गए। दरियाई चनाब का खौफनाक सैलाबी रेला मुल्तान डिवीजन में दाखिल। मुल्तान की हिफाजती बंद पर पानी का शदीद दबाव। शहर को बचाने की खातिर सड़क में शगाफ डालने पर गौर। बारूदी मवाद नस्ब, सूरत हाल लम्हा बलम्हा संगीन। इंतजामिया हाई अलर्ट। सैलाब ने हेड मोहम्मद वाला का रुख कर लिया। सैलाबी पानी मुजफ्फरगढ़ में दाखिल 139 देहात ज़ेर-ए-आब आ गए। झंग और चिन्यूट की सैकड़ों नवाही बस्तियों में हर तरफ तबाही के मनाज़िर। खानेवाल में हेड सदनाई के मकाम पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। माई सफूरा बंद तोड़ दिया गया। बारूदी मवाद से 2 शिगाफ डाले गए। बंद तोड़ने से मुताद्दिद देहात ज़ेर-ए-आब आ गए। कबीरवाला के मकाम पर ओल्ड हेड सदनाई पानी ओवरफ्लो होकर पुल पर आ गया। करीबी बस्तियों और पुल को नुकसान का खतरा। आरिफ वाला के दर्जनों देहात और फसलें भी डूब गईं। दरियाए सतलुज में पानी की सतह में खतरनाक इजाफा। भावलपुर में सैलाब से तबाही। जमींदारा बंच टूटने से पानी करीबी बस्तियों में दाखिल। सैलाबी लेने ने पास्को सेंटर साहुका को 3 एतराब से लपेट में ले लिया। करोड़ों रुपए की गंदुम ज़ाया होने का खतरा। लोधरा की बस्ती झोंक जानन के मकीन रिलीफ कैंप को 7 किलोमीटर दूर बनाए जाने पर नाला। मैक्लोडगंज में भी रेले से सूरत हाल बिगड़ने लगी। बड़े पैमाने पर लोगों को बेघर, फसलों को तबाह कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बीजिंग से चेयरमैन NDMA से राब्ता। इनाम हैदर से सैलाबी सूरत हाल से आगाह किया। वज़ीर आज़म को इमदादी कार्रवाइयों पर ब्रीफिंग दी। रावी, चनाब और सतलुज में बढ़ती तुग़यानी से आगाह किया। शहबाज शरीफ की सूबाई हुकूमतों से मुकम्मल ताउन की हिदायत। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का मुल्तान में सैलाब मुतासरा इलाकों का दौरा। मुतासरा खानदानों से मसाइल दरियाफ्त किए। मरीम नवाज बच्चों और ख़वातीन में घुल मिल गईं। बच्चों को खुद अपने हाथों से जूते पहनाए। ख़वातीन को मलबूसात और दीगर तोहफ़े पेश किए। मरीम नवाज ने घरों की बहाली के लिए इक़दामात का यकीन दिलाया। गुजरात में रिकॉर्ड 456 मिलीमीटर बारिश। हर तरफ पानी ही पानी। शहर में अर्बन फ्लडिंग की सूरत हाल। पानी सरकारी दफातर समेत घरों में दाखिल। निज़ाम ज़िंदगी मफलूज होकर रह गया। सड़कें, गलियां, नदी नालों का मंजर पेश कर रही हैं। गाड़ियां और मोटरसाइकिलें पानी में बंद। बारिश के बाद शहर के तमाम कारोबारी मराकज़ बंद। लोग घरों में महसूर होकर रह गए। बारिशों ने सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात मज़ीद बढ़ा दी। सियालकोट और गुजरावाला समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में मूसलाधार बारिश। नशेबे इलाके डूब गए। नाला डेक में भी फिर से तुग़यानी। बस रोड में सैकड़ों अफराद मुतासिर। शक्करगढ़ में शदीद बारिश के बायस नदी नालों की सूरत हाल मजीद संगीन हो गई।
سیلابی پانی سے کئی دیہات متاثر، نالا بئی میں طوفانی سے مختلف دیہات میں زمینی کٹاؤ، مانسون بادلوں کا لاہور میں پڑاؤ لمبا ہو گیا، 4 دن سے وقفے سے بارش۔ اقوام متحدہ کی ٹیم کا حافظ آباد میں سیلاب زدہ علاقوں کا دورہ، ٹیم نے دریائی پٹی پر موجود سیلاب سے متاثر ہوئے دیہات اور بستیوں کا جائزہ لیا۔ اقوام متحدہ کی پاکستان کے لیے کنٹری ہیڈ بھی وفد کے ہمراہ تھی۔ این ڈی ایم اے کی جانب سے یو این ٹیم کو بریفنگ دی گئی۔ وفد کا سیلاب کی تباہ کاریوں پر دکھ اور تشویش کا اظہار۔ جنوبی پنجاب کے سیلاب متاثرہ علاقوں میں پاک فوج کا ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن، گنڈا سنگھ والا پر 12 ریلیف کیمپ قائم کیے گئے، کبیر والا میں بھی ریلیف آپریشن، ہزاروں افراد مویشی محفوظ مقامات پر منتقل۔ اکاڑا کے متاثرہ علاقوں میں بھی پاک فوج نے میڈیکل کیمپس قائم کیے ہیں۔ تحصیل مظفر گڑھ اور کوٹ ادو میں پاک فوج اور سول انتظامیہ کی جانب سے حفاظتی اقدامات کا جائزہ۔ صدر، وزیر اعظم اور وزیر داخلہ سمیت سیاسی قیادت کی کوئٹہ دھماکے کی مذمت، آصف زرداری کی واقعے کی مکمل تحقیقات اور ملوث عناصر کو قانون کے کٹہرے میں لانے کی ہدایت۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ حملہ بلوچستان میں دہشت گردوں کی انتشار پھیلانے کی گھناؤنی سازش کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ محسن نقوی نے کہا کہ فتنہ الہندوستان کے دہشت گرد اور اعلی کار معصوم لوگوں کو نشانہ بنا کر گھناؤنی سازش کر رہے ہیں۔ کوئٹہ میں سریاب روڈ پر شاہوانی اسٹیڈیم کے قریب خودکش حملے میں 14 افراد شہید ہوئے تھے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی زیر صدارت امن و امان سے متعلق اجلاس، ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ اور آئی جی پولیس کی بریفنگ، شاہوانی اسٹیڈیم دھماکے سے متعلق تفصیلات پیش کی، صوبے میں بحالی اور امن و امان کے اقدامات کو مزید مؤثر بنایا جائے، وزیر اعلیٰ بلوچستان کے حکام کو ہدایت۔ پاکستان میں چین کی طرز پر جدید اسپتال بنانے کا فیصلہ، وزیر داخلہ محسن نقوی کو اسپتال جدید بنانے کا ٹاسک سونپ دیا گیا۔ وزیر اعظم کا بیجنگ کے جدید ترین آنجن اسپتال کا دورہ، آنجن اسپتال میں روبوٹس اور جدید ٹیکنالوجی سے مزین سہولتوں کا جائزہ، وزیر اعظم کی چین کی طرز پر جدید ٹیکنالوجی کے حامل اسپتال متعارف کرانے کی ہدایت۔ کہا اسلام آباد کے اسپتالوں میں آنجن اسپتال کی طرز پر پائیدار انفراسٹرکچر قائم کیا جائے۔ ہم نے اپنے جو ایڈمنسٹریٹو یونٹس تھے ان پہ غور نہیں کیا۔ وی اسٹارٹیڈ فرام 4 اینڈ وی آر اسٹل ایٹ 4۔ ہر ڈویژن کو صوبہ بنائیں گے تو یو ول ہیو 33 پروونسز۔ ڈویژن کو پروونس بنا دیں تو ایڈمنسٹریٹو ایکسپینس آپ کا کم ہو جائے گا، بڑھے گا نہیں۔ کمشنر کو چیف سیکرٹری بنا دیں، کسی آر پی او کو آئی جی بنا دیں۔ وسائل سے زیادہ فائدہ اٹھانا، پبلک کی ویلفیئر کرنا، اس کے لیے جو لیڈرشپ ہمیں چاہیے شاید وہ ہمیں مل نہیں سکی ان تمام سالوں میں۔ وسائل کی شاید کمی نہیں ہے ہمارے پاس، خاص طور پہ صوبوں کے پاس تو بالکل نہیں ہے۔ ملک میں لوکل گورنمنٹ سسٹم نہیں چل سکا، ہر ڈویژن کو صوبے بنانے کی ضرورت ہے، میاں عامر محمود کا پنجاب یونیورسٹی میں سیمینار سے خطاب، کہا ہر ڈویژن میں کمشنر کو چیف سیکرٹری، آر پی او کو آئی جی بنا دیا جائے، انتظامی اخراجات کم ہونے سے ترقیاتی بجٹ بڑھ جائے گا، ہمارے پاس وسائل کی کمی نہیں، لیڈرشپ کی ضرورت ہے، برادری اور طاقت کی بنیاد پر برتری تسلیم نہیں کی جاتی۔ پی ٹی آئی رہنماؤں اور علی امین گنڈاپور میں سرد جنگ، علی امین گنڈاپور کے کالا باغ ڈیم کے بیان پر پارٹی پیچھے ہٹ گئی۔ سلمان اکرم راجہ بولے کالا باغ ڈیم پر گنڈاپور کا بیان پارٹی پالیسی نہیں۔ اسد کیسر نے کہا کہ کالا باغ ڈیم کی ضرورت نہیں، چھوٹے ڈیم بننے چاہیے۔ بیرسٹر گوہر کہتے ہیں جو بھی ڈیم بنے اتفاق رائے سے بنے۔ علی امین گنڈاپور کا بھی پارٹی میں اپنے مخالف گروپ کو کھلا چیلنج، مخالفین میں اتنی جرت ہے تو عدم اعتماد لائیں۔ لاہور میں آٹا 26 روپے کلو مہنگا، فلور ملز مالکان نے شہریوں پر قیامت ڈھا دی، 20 کلو والا آٹے کا تھیلا بند کر دیا، 15 کلو کا تھیلا مارکیٹ میں بھیج دیا، قیمت 1600 روپے ہی رکھی گئی، عوام کو آٹا 106 روپے کلو پڑے گا، 5 کلو آٹے کی مقدار بھی کم کر دی، قیمتوں میں ہوشربا اضافے پر شہری پریشان۔ امریکی صدر کا چین پر روس اور شمالی کوریا سے مل کر سازش کا الزام، ڈونلڈ ٹرمپ نے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ چینی صدر حملہ آوروں کو شکست دینے میں امریکی مدد کا اعتراف کریں۔
دوسری جنگ عظیم میں فتح امریکی مدد کے بغیر ممکن نہیں تھی۔ چین کو اپنی فتوحات کا سہرا امریکہ کو بھی دینا چاہیے۔ امریکیوں نے خون دے کر حملہ آوروں سے چین کو آزادی دلائی۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کا ٹیلی فونک رابطہ، باہمی تعلقات اور تعاون کے فروغ پر بات چیت۔ شہزادہ محمد بن سلمان نے کہا، غزہ میں جنگ فوری ختم کی جائے، ایسے کسی بھی اقدام کی مذمت کی جس کا مقصد دو ریاستی حل کو نقصان پہنچانا ہے۔ دانائے سبل ختم الرسل مولائے کل سے محبت کا اظہار۔ عاشقان رسول کی جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منانے کی بھرپور تیاریاں، شہر شہر جلوس، ریلیاں، ہر طرف روشنیاں اور چراغاں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس سے اپنی محبت کا اظہار کریں۔ 24 کی اسکرین پر اپنا ہدیہ عقیدت، گھر، گلی اور محلے کی سجاوٹ ہمیں بھیجیں، ہم پوری دنیا کو دکھائیں گے۔ اپنی بنائی ہوئی ویڈیوز 24 نیوز کو واٹس ایپ کریں۔